Bismillahirrahmanirrahim. Hello everyone. Assalamu Alikum. Sehat Zindgi channel ki taraf se aaj main aapke liye jin logon ki ediyan phati hain matlab heel jo jise kehte hain unka koi problem hai ki baaz dafa garmiyon mein ya sardiyon mein wo phat jati hain kisi wajah se mausam ki tabdili ki wajah se ya kisi aur wajah se to unke liye ek bahut hi mufeed nuskha leke aaya hu khaas taur pe khawateen ki ediyon ko problem hoti hai aur wo chahte hain ki apni ediyon ko khoobsurat banaye aur نرم و ملائم ہو جس طرح بچوں کی ایڑیاں ہوتی ہیں تو آپ کو ناظرین صرف آپ کو تین چیزیں چاہیے ہوگی سب سے پہلے آپ کو چاہیے ہوگا زیتون کا تیل 50 گرام کوکونٹ کا آئل چاہیے ہوگا 50 گرام اور آپ کو شیمپو چاہیے ہوگا حسب ضرورت ناظرین آپ نے کرنا بس یہ ہے کہ جو شیمپو ہے سب سے پہلے آپ نے اپنے پاؤں پہ اچھی طرح لگانا ہے دونوں پاؤں پہ کی ایڑیوں پہ اس کے بعد آپ نے اس کو لگانے کے بعد دو تین منٹ بعد آپ نے اسے دھو لینا ہے دھونے کے بعد ان کو خشک ہونے دیں جب وہ خشک ہو جائیں تو آپ نے بس کرنا یہ ہے کہ زیتون کا تیل اور ناریل کا تیل جو ہے وہ آپ نے ہلکا سا گرم کر لینا ہے نیم گرم جو ہے وہ آپ نے اپنی ایڑیوں پہ لگانا ہے اس کو اچھی طرح مطلب لگا لیں سائڈوں پہ جہاں جہاں پہ ایڑیاں پھٹی ہوئی ہیں تو یہ آپ تقریباً ایک ہفتہ استعمال کریں انشاءاللہ ایک ہفتے کے استعمال کے بعد آپ کو بہت ہی اچھا رزلٹ نظر آئے گا اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ جلد مطلب ٹھیک ہو جائیں تو آپ دن میں دو مرتبہ استعمال کریں اور ایک ہفتہ لگاتار استعمال کریں انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا آپ کی ایڑیاں بالکل نرم ملائم ہو جائیں گی ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں میری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں اللہ حافظ